السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ این پی آر این آر سی اور سی اے کے خلاف احتجاجی جلسہ عام بتاریخ 29 فروری 2020 بروز سنیچر بوقت رات 7 بجے تا 10 بجے تک بمقام تالاب میدان اردھاپور ضلع ناندیڑ مہاراشٹر میں منعقد ہو رہا ہے. اس پروگرام میں مقرر خصوصی کی حیثیت سے پیر طریقت حضرت اقدس مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب دامت برکاتہ سیکرٹری آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور جناب ضیاء الدین صدیقی صاحب جنرل سیکرٹری وحدت اسلامی ہند تشریف لا رہے ہیں. مہمان خصوصی کی حیثیت سے بھنتے جی پیا بودی تھیرو رکن آل انڈیا بھیکو سنگ ناندیڑ مولانا محمد ایوب قاسمی صاحب صدر کل جماعتی تحریک ناندیڑ ایڈوکیٹ سباش گائکواڑ اورنگ آباد پرادیپ کاکا صاحب سولنگ کے اورنگ آباد تشریف لا رہے ہیں. آئیے آپ بھی آئیے دوست احباب کے ساتھ آئیے بلا مذہب و ملت کے آئیے. بعد نماز ظہر قاضی جمیل الدین صاحب کے مکان پر آرا مشین کے سامنے خواتین کے اندر حضرت اقدس مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب دامت برکاتہم کا خطاب ہوگا. الدعیان کل جماعتی تحریک اردھاپور ضلع ناندیڑ مہاراشٹر. اگر ہمارے ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہیں تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.